من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم حضرات و خواتین جیسے کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہر ماہ کے دوسرے اتوار کو صبح 11:30 بجے القرآن کورسز نیٹ ورک پاکستان کے زیر اہتمام فکری موضوعات پر درس قرآن منعقد ہوتا ہے یہاں القرآن کورسز سینٹر بہادر آباد میں اسی سلسلے کا آج کا درس قرآن جس کا موضوع ہے منصب خلافت امت مسلمہ کی متاع گم گشتہ آج کے اس اہم موضوع کے حوالے سے جن پوائنٹس پر مولانا کی گفتگو کا محور و مرکز ہوگا وہ کچھ اس طریقے سے ہیں نمبر ایک بیعت خلافت اور امامت میں کیا فرق ہے نمبر دو اسلام میں خلافت کی کیا اہمیت ہے نمبر تین نظام خلافت کیسے قائم کیا جائے نمبر چار خلیفہ میں کن شرائط کا پایا جانا ضروری ہے اور نمبر چھ کیا ایک وقت میں کئی خلفاء ہو سکتے ہیں آپ حضرات کے علم میں ہے کہ ہر ماہ ہمارے یہاں داعی قرآن جناب مولانا محمد اسلم شکوپوری صاحب مدد اللہ درس قرآن دینے کے لیے آتے ہیں اور آج حضرت اسی موضوع پر جو ہے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں گے میں حضرت سے گزارش کروں گا کہ درس قرآن کا آغاز فرمائیں جزاک الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولیمکنن لہم دینہم الذی ارتضا لہم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام خواتین و حضرات جیسا کہ بتایا گیا ہمارے آج کے ماہانہ درس قرآن کا موضوع ہے نظام خلافت. ہم جب قرآن کریم کے مطالعے سے انسان کے مقام اور اس کے نصب العین اور مقصد زندگی کا تعین کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم اسے دو لفظوں میں بیان کر سکتے ہیں، عبادت اور خلافت. انسان کی زندگی کا پہلا مقصد ہے اللہ کی عبادت. چنانچہ اللہ نے قرآن حکیم میں فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا کیا ہے اپنی عبادت کے لیے. عبادت کے اندر انتہا درجے کی عاجزی اور ذلت کا معنی پایا جاتا ہے، اور یہ عاجزی اور ذلت اسی ذات کے سامنے اختیار کی جا سکتی ہے جو بلندیوں کی انتہا پر ہے. کسی مخلوق کے سامنے اس عاجزی اور ذلت کا اظہار نہیں کیا جا سکتا، اور وہ ہستی جو بلندیوں کی انتہا پر ہے جہاں ساری بلندیاں ختم ہو جاتی ہیں، جو ہستی سارے عیوب نقائص اور کمزوریوں سے پاک ہے، وہ ہستی اللہ کی ذات کے سوا اور کوئی نہیں. انسان محتاج ہے، وہ غنی ہے. انسان ضعیف ہے، وہ قوی ہے.
انسان حادث ہے، وہ قدیم ہے، انسان باعیب ہے، وہ ہستی بے عیب ہے، اور عبادت تو ساری ہی مخلوق اللہ کی کرتی ہے، زمین بھی، آسمان بھی، درخت بھی، حیوان بھی، چونٹیاں بھی، کیڑے مکوڑے بھی، لیکن باقی مخلوق اللہ کی عبادت کرتی ہے بغیر اختیار کے، لیکن انسان اللہ کی عبادت کرتا ہے اپنے اختیار سے۔ یہ ایک نمایاں فرق ہے انسان کی عبادت اور دوسری مخلوق کی عبادت میں۔ تو انسان کی زندگی کا پہلا مقصد یہ ہے کہ یہ اللہ کی عبادت کرے اپنے اختیار سے، اس کے سامنے قیام، اس کے سامنے رکوع، اس کے سامنے سجدہ، اس کے لیے صدقہ خیرات، اس کے لیے نظر نیاز، اس کے لیے ساری قولی، مالی اور بدنی عبادتوں کو مخصوص رکھے۔ اور انسان کی زندگی کا دوسرا محور اور مقصد وہ ہے خلافت، جیسا کہ اللہ پاک نے سورۃ البقرہ ہی میں فرمایا، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں۔ انسان کو پیدا کروں گا جسے خلیفہ بناؤں گا۔ قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء، فرشتوں نے کہا کیا تو زمین میں ایسے کو خلیفہ بنائے گا جو اس میں فساد مچائے گا اور خون بہائے گا؟ ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، اور ہم تیری تسبیح اور تقدیس بیان کرتے ہیں، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تیری حمد و ثنا کرتے ہیں، تیرا ذکر کرتے ہیں، تو کسی اور مخلوق کی اس دنیا میں ضرورت کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا، انی اعلم ما لا تعلمون، میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ مقصد یہ تھا کہ تم عبادت کر سکتے ہو لیکن خلافت کی ذمہ داریاں تم نہیں نبھا سکتے۔ یہ جو تم کہتے ہو کہ ہم تسبیح کرتے ہیں، تقدیس کرتے ہیں، حمد و ثنا کرتے ہیں، ذکر و دعا کرتے ہیں، تو یہ تمہاری عبادت ہے، لیکن انسان کو صرف عبادت کے لیے پیدا نہیں کیا جا رہا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ خلافت کی ذمہ داریاں بھی اس کے کندھوں پر ڈالی جائیں گی۔ تو خلافت کی ذمہ داری تم نہیں نبھا سکتے، عبادت کر سکتے ہو لیکن نظام خلافت قائم نہیں کر سکتے۔ بلکہ بعض مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ اللہ تعالی نے بار خلافت یہ اپنی ساری مخلوق کے سامنے پیش کیا لیکن مخلوق میں سے کوئی بھی خلافت کا بوجھ اٹھانے کے لیے تیار نہ ہوا۔ چنانچہ اللہ فرماتے ہیں، انا اردنا الامانت علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان انه کان ظلوما جہولا، ہم نے بار امانت کو پیش کیا آسمانوں کے سامنے، زمینوں کے سامنے، پہاڑوں کے سامنے، لیکن ان سب نے امانت کا بوجھ اٹھانے سے انکار کر دیا اور اس سے ڈر گئے، لیکن امانت کے بوجھ کو اٹھا لیا
انسان نے. یہ امانت کا کون سا بوجھ ہے جس کے اٹھانے سے پہاڑوں نے انکار کیا, زمینوں نے انکار کیا, آسمانوں نے انکار کیا, اور انسان نے اس بوجھ کو اٹھا لیا. کیا اس امانت کے بوجھ سے مراد عبادت کا بوجھ ہے, تسبیح اور تقدیس کا بوجھ ہے؟ نہیں. اس لیے کہ یہ بوجھ تو ساری مخلوق نے پہلے سے اٹھایا ہوا ہے, یہ کام تو پہلے سے سب کر ہی رہے ہیں. جیسا کہ اللہ نے فرمایا کہ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. کائنات کی ہر چیز اللہ کی تسبیح اور حمد و ثنا کرتی ہے, لیکن تم ان کی تسبیح اور حمد و ثنا کو سمجھتے نہیں ہو. تو یہ جو حمد و ثنا کا بوجھ ہے, اللہ کی عبادت اور اللہ کے ذکر کی ذمہ داری ہے, یہ تو پہاڑوں نے, زمینوں نے, آسمانوں نے پہلے ہی سے اٹھا رکھی ہے. لہذا اس آیت کریمہ میں امانت کے جس بوجھ کا ذکر ہے اس سے عبادت کا بوجھ مراد نہیں ہو سکتا, بلکہ اس سے مراد خلافت کا بوجھ ہے. تو بارے خلافت کو اٹھانے سے انکار کر دیا ساری مخلوق نے, لیکن بارے خلافت کو اٹھا لیا انسان نے اپنے جسم ناتواں پر. یہ خلافت کیا ہے؟ خلافت وہ کام جو اللہ کہتا ہے میں کرتا ہوں, اے انسانوں وہ کام تم بھی کرو, میں انسانوں کو کھلاتا پلاتا ہوں, تم بھی اپنی حیثیت کے مطابق, اپنی بساط کے مطابق, اپنی استعداد کے مطابق, اپنی کمزوریوں کے مطابق دوسروں کو کھلانے پلانے کی کوشش کرو. میں تربیت کرتا ہوں, تم بھی تربیت کرو, تم بھی تربیت کرو. میں ہدایت دیتا ہوں, تم بھی ہدایت دو. میں تعلیم کرتا ہوں, تم بھی تعلیم کرو. میں تدبیر کرتا ہوں, تم بھی تدبیر کرو. میں رحم کرتا ہوں, تم بھی رحم کرو. میں امر بالمعروف کرتا ہوں, نہیں عن المنکر کرتا ہوں, تم بھی یہ کام کرو. جو یہ دونوں کام کرے گا, یعنی عبادت بھی اور خلافت کی ذمہ داری بھی, دونوں کو نبھانے کی کوشش کرے گا, اسی کا ایمان مکمل ہوگا. اس لیے کہ ساری دینی تعلیمات کا خلاصہ دو جملوں میں جمع کیا گیا, التعظیم لامر اللہ والشفقۃ علی خلق اللہ. سارے دین کا خلاصہ کیا ہے؟ اللہ کے حکموں کی تعظیم اور اللہ کی مخلوق پر شفقت. اگر ایک شخص اللہ کے حکموں کی تعظیم تو کرتا ہے لیکن مخلوق خدا پر شفقت نہیں کرتا, تو اس کا ایمان کامل نہیں ہے. اور اگر کوئی صرف شفقت ہی شفقت کرتا ہے, عبادت نہیں کرتا, تو اس کا ایمان بھی کامل نہیں ہے. اگر ایک شخص 24 گھنٹے مسجد میں گزارتا ہے, اللہ اللہ کرتا ہے, لیکن اسے مخلوق خدا کی کوئی پرواہ نہیں, کون مرتا ہے, کون جیتا ہے, کون ہدایت میں ہے, کون ضلالت میں ہے, کون بھوکا ہے, کون پیاسا ہے, اور مخلوق خدا کی خدمت بھی کرتے تھے, کفار کو دعوت بھی دیتے تھے, جہاد بھی کرتے تھے ظالموں کے خلاف, ہدایت بھی دیتے تھے اور مظلوموں کی مدد بھی کرتے تھے. خود صحابہ کرام کا بھی یہی حال تھا, وہ عبادت کے تقاضوں کو بھی پورا کرتے تھے, خلافت کے تقاضوں کو بھی پورا کرتے تھے. چنانچہ صحابہ کرام کے بارے میں یہ تبصرہ اپنوں نے نہیں غیروں نے کیا, دشمنوں نے کیا, ہم رہبان باللیل و فرسان بالنہار,
وہ راتوں کو تو راہب ہوتے ہیں، ایسے معلوم ہوتے ہیں کہ ان کو دنیا سے کوئی تعلق نہیں، عبادت میں ایسے مگن ہوتے ہیں، رکوع میں جاتے ہیں تو سجدہ کرنا بھول جاتے ہیں، سجدے میں چلے جائیں تو سر اٹھانا بھول جاتے ہیں۔ تو طویل عبادت، مناجات، دعا، تضرع، آہوزاری، گریہ و بکا، تو راتوں کو دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ ان کو دنیا سے کوئی تعلق نہیں، لیکن جب ان کے دن کو دیکھیں تو وہ شاہ سوار ہوتے ہیں، خدمت گزار ہوتے ہیں، وہ مجاہد ہوتے ہیں، وہ غازی ہوتے ہیں، وہ سیاستدان ہوتے ہیں، وہ حکمران ہوتے ہیں، وہ تاجر ہوتے ہیں، تو یہ تقاضے بھی پورا کرتے ہیں۔ یہاں اس بات کی بھی وضاحت کر دوں کہ ایک ہے ہم میں سے ہر ایک کا اپنی ذات کے اعتبار سے خلیفہ ہونا اور خلافت کے تقاضوں کو پورا کرنے کی کوشش کرنا، اور ایک ہے امت کا اجتماعی نظام خلافت قائم کرنا۔ ان دونوں میں کچھ فرق ہے۔ اپنی ذات کے اعتبار سے میں خلافت کے تقاضوں کو پورا کرنا چاہتا ہوں، اپنی ذات کے اعتبار سے تو میں پورا کر سکتا ہوں کہ میں عبادت بھی کروں، میں خدمت بھی کروں، میں تلاوت بھی کروں، میں مظلوموں کے کام بھی آؤں، میں ذکر و دعا بھی کروں، میں جہاد بھی کروں، میں اپنی آخرت کو بھی سنواروں اور دوسروں کو بھی راہ ہدایت پر لانے کی کوشش کروں، تو اپنی ذات کی حد تک میں خلافت کا جو میری ذات سے مطالبہ ہے وہ اس کو پورا کر سکتا ہوں، کیونکہ اللہ نے ہم سب کو کہا کہ تم سب ہی خلیفہ ہو۔ وَالَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ، وہ اللہ ہے جس نے تم کو زمین میں خلیفہ بنایا۔ ہم ایک دوسرے کے بھی خلیفہ ہیں، میں اپنے ابا کا، میرے ابا اپنے دادا کا، ہم پہلوں کے، پہلے زمانوں کے لوگوں کے، وہ پہلے زمانوں کے لوگوں کے خلیفہ۔ تو ایک تو ہے کہ اپنی ذات کی حد تک خلافت کے تقاضوں کو پورا کرنا، اور ایک ہے اجتماعی طور پر امت کا نظام خلافت قائم کرنا۔ ان دونوں میں فرق ہے۔ تو صرف انفرادی طور پر خلافت کے تقاضوں کو پورا کرنا کافی نہیں، بلکہ اجتماعی طور پر بھی امت کے نظام خلافت کو قائم کرنا ضروری ہے۔ اس کے بغیر امت کے مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ ویسے تو ہمارے ہاں خلفاء بھی بے شمار ہیں، آئمہ بھی بے شمار ہیں، اور امراء بھی بے شمار ہیں۔ جو ایک پیر صاحب کے خلیفہ ہوتے ہیں، کسی کو خلافت مل گئی، تو ایسا بھی ہے کہ ایک ایک پیر صاحب کے سینکڑوں خلیفہ ہیں۔ ہمارے ہاں مساجد ہیں تو مساجد کے ہزاروں اور لاکھوں آئمہ ہیں، ہمارے ہاں جماعتیں ہیں، جماعتوں کے دسیوں بیسیوں سینکڑوں امراء ہیں، امیر ہیں، اور یہ تینوں لفظ خلیفہ کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ خلیفہ کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے، امام کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے، اور امیر کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے۔ چنانچہ ہم خلیفۃ المسلمین بھی کہہ سکتے ہیں، امام المسلمین بھی کہہ سکتے ہیں، اور امیر المؤمنین بھی کہہ سکتے ہیں مسلمانوں کے خلیفہ کو۔ تو ویسے تو خلفاء، آئمہ اور امراء بے شمار ہیں، ایک ایک پیر صاحب کے سینکڑوں خلفاء اور مساجد کے ہزاروں آئمہ اور مختلف جماعتوں اور فرقوں کے بے شمار امراء، لیکن ان خلفاء سے، ان امراء سے اور ان آئمہ سے امت کے مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ میں اگر یوں کہوں تو بے جانا ہوگا کہ یہ جو مسجد کی امامت ہے یہ تو امامت صغرا ہے، اور خانقاہ میں بیٹھ کر لوگوں کی اصلاح و تربیت کا اہتمام کرنا یہ خلافت صغرا ہے، یہ خلافت صغرا ہے، امامت صغرا ہے۔ اس امامت صغرا اور خلافت صغرا سے
امت کے مسائل حل نہیں ہو سکتے جب تک کہ خلافت کبریٰ کا قیام نہ ہو اور جب تک کہ امامت کبریٰ کا قیام نہ ہو۔ حیرت کی بات ہے کہ اگر کوئی مسجد چند دن امام کے بغیر خالی رہ جائے تو پورے محلے میں ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوگا کہ مسجد ہے اور امام کے بغیر، اور خانقاہ ہے اور خلیفہ کے بغیر۔ لیکن صدیوں سے امت کسی خلیفہ کے بغیر ہے، اور امت صدیوں سے کسی امام کے اور خلیفہ کے بغیر ہے اور زندگی بسر کر رہی ہے۔ اور یاد رکھیے، ان خلفاء سے اور ان ائمہ سے اور ان امراء سے کافروں کو کوئی خوف نہیں ہے، کوئی ڈر نہیں ہے۔ ایک ایک پیر صاحب کے سینکڑوں نہیں، ہزاروں خلیفہ بھی بن گئے ہیں، اور مساجد کے ہزاروں نہیں، لاکھوں ائمہ بھی ہم قائم کر دیں اور ہزاروں جماعتوں کے امیر بن جائیں، لیکن ان امراء اور ان خلفاء اور ائمہ سے عالم کفر کو کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے۔ ان کو خطرہ ہے مسلمانوں کی اجتماعی جماعت کا خلیفہ سے، کہ مسلمانوں کی پوری جماعت کا کوئی خلیفہ بن جائے جس کے تحت پوری مسلمان امت جمع ہو جائے، اس کا ان کو خوف ہے کہ کہیں اس طریقے سے مسلمانوں کے اندر اجتماعیت پیدا نہ ہو جائے۔ اور جان لیجئے کہ مسلمانوں کی ذلت عزت میں نہیں بدل سکتی، اور مسلمانوں کی پستی بلندی میں نہیں بدل سکتی، اور مسلمانوں کے یہ حالات نہیں بدل سکتے جب تک کہ مسلمانوں کے اندر نظام خلافت قائم نہ ہو، اور نظام خلافت قائم نہیں ہو سکتا جب تک کہ ہمارے اندر ایمان صحیح اور عمل صالح نہ ہو۔ اس لیے کہ اللہ نے وعدہ کیا ہے مسلمانوں سے کہ میں تمہیں نظام خلافت دوں گا، لیکن کس وقت؟ جب تمہارے اندر ایمان پیدا ہو جائے اور تم عمل صالح کرنے والے بن جاؤ۔ وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ۔ اللہ نے ایمان والوں سے اور نیک اعمال کرنے والوں سے وعدہ کیا کہ ان کو زمین میں خلافت دے گا جیسے ان سے پہلے لوگوں کو ہم نے خلافت دی، اور اللہ ان کے دین کو مضبوطی عطا کر دے گا، اور اللہ ان کے خوف کو امن میں بدل دے گا۔ پھر ایسی صورت بن جائے گی کہ کسی کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانے کی جرت نہیں ہوگی۔ تو جب مسلمانوں کے اندر خلافت کا نظام قائم ہو جائے گا تو پھر دین کو مضبوطی ملے گی، مسلمانوں کا خوف یا امن میں بدل جائے گا، مسلمانوں کی ذلت عزت میں بدل جائے گی، اور مسلمانوں کی پستی یہ بلندی میں بدل جائے گی۔ اور اللہ نے یہ بھی بتا دیا کہ جب مسلمانوں کے اندر خلافت کا نظام قائم ہوگا تو وہ خلیفہ کیا کرے گا۔ اللہ فرماتے ہیں الذین ان مکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وآمروا بالمعروف ونہوا عن المنکر۔ جن لوگوں کو ہم زمین میں جگہ دیں گے، خلافت دیں گے، عزت دیں گے، اقتدار دیں گے، وہ کیا کریں گے؟ نماز قائم کریں گے، زکات دیں گے، امر بالمعروف کریں گے، اور نہی عن المنکر کا فریضہ سر انجام دیں گے۔ جن کو اقتدار ملے گا، جن کو خلافت دی جائے گی، وہ یہ چار کام اللہ نے اس آیت کریمہ میں ذکر فرمائے، نماز کا نظام قائم کریں گے، زکات دیں گے، امر بالمعروف کریں گے، اور نہی عن المنکر کریں گے۔ یہ خلیفہ کی ذمہ داریوں میں ہوگا۔ اور یہ بھی سمجھ لیں کہ خلافت کا قیام کوئی نفل چیز نہیں ہے، کوئی مستحب چیز نہیں ہے، بلکہ خلافت کا قیام فرائض میں سے ایک فریضہ ہے۔
امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ تو فرماتے ہیں کہ خلافت کے نظام کا قائم کرنا اسلام کے فرائض میں سے سب سے اہم فریضہ ہے. اپنے فتاوی میں امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یاجیب ان یعرف ان ولایت امر الناس من اعظم واجبات الدین بل لا قیام للدین ولا للدنیا الا بها. فرماتے ہیں کہ یہ بات جان لینا ضروری ہے کہ خلافت کے نظام کا قائم کرنا دین کے فرائض میں سے سب سے اہم فریضہ ہے. کیوں؟ فرماتے ہیں اس لیے کہ دین بھی خلافت کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا اور دنیا کے معاملات بھی خلافت کے بغیر سر انجام نہیں دیے جا سکتے. لہذا خلافت کے نظام کا قائم کرنا دین کے واجبات میں سے فرائض میں سے سب سے بڑا فریضہ ہے. اور آگے امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر جہاد عدل کا قیام یہاں تک کہ حج عید کا اجتماع مظلوم کی مدد اللہ کی حدود کا نفاذ یہ ہو نہیں سکتا جب تک کہ خلافت کا نظام نہ ہو. آپ آج اسلام کے کتنے ہی احکام ہیں جو ہم سے چھوٹے ہوئے ہیں خلافت کا نظام نہ ہونے کی وجہ سے. اب حدود اللہ کہیں نہیں ہے, حدود اللہ کا صحیح طور پر نفاذ وہ نہیں ہے اس لیے کہ خلافت کا نظام نہیں. جہاد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہے اس لیے کہ خلافت کا نظام نہیں. جہاد کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ جس شخص کا دل چاہے وہ بندوق اٹھائے اور لوگوں کو مارنا شروع کر دے, چاہے کافروں کو مارے, چاہے مشرکوں کو مارے, چاہے ہندوؤں کو مارے, یہودیوں کو مارے, عیسائیوں کو مارے. لیکن یاد رکھیے جہاد یہ تو نہیں ہے کہ جس شخص کا دل چاہے وہ اپنے ساتھ ایک جتھا جمع کرے, ایک گروپ بنائے, ایک جماعت بنائے, ہتھیار حاصل کرے اور پھر لوگوں کو مارنا شروع کر دے, کہے میں جہاد کر رہا ہوں. آج ہمارے یہاں جہاد یہی تو ہے کہ جس کا دل چاہتا ہے ایک جماعت بنائی اور جہادی آیات پڑھی, جہادی نعرے لگائے اور نوجوانوں کے جذبات کو ابھارا اور کسی نے ایک فرقے کے خلاف جہاد شروع کر دیا, کسی نے دوسرے فرقے کے خلاف جہاد شروع کر دیا. جہاد یہ تو نہیں ہے. تو جہاد صحیح طور پر جہاد کا فریضہ سر انجام نہیں دیا جا سکتا جب تک کہ خلافت کا نظام نہ ہو. عدل کا قیام نہیں ہو سکتا جب تک کہ خلافت کا نظام نہ ہو. قیام عدل کے لیے بھی خلافت کا ہونا یہ ضروری ہے. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے لیے پوری دنیا میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے لیے خلافت کا نظام ہونا ضروری ہے. اس کے بغیر امر بالمعروف نہیں کیا جا سکتا, نہی عن المنکر نہیں کیا جا سکتا. اس لیے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر یہ صرف تقریروں سے تو نہیں ہوتا کہ میں نے یہاں تقریر کر دی, بلکہ اسلام کا حکم تو یہ ہے کہ سب سے پہلے تم برائی کو روکو اپنے ہاتھ سے. ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو زبان سے, زبان سے نہیں روک سکتے تو پھر دل سے برا سمجھو. اور فرمایا گیا کہ اگر دل سے بھی برا نہیں سمجھتے تو پھر یہ سمجھو کہ تمہارے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہے. تو پہلا جو مرتبہ ہے, پہلا جو درجہ ہے برائی سے روکنے کا, وہ تو ہاتھ سے روکنے کا ہے. ہاتھ سے روکو, لیکن ہاتھ سے کون روکے گا؟ کہ میں, میرے اندر طاقت ہے کہ میں بازار کے اندر جو برائیاں پائی جا رہی ہیں, سود کا نظام ہے, شراب خانے کھلے ہوئے ہیں اور سٹے کا کاروبار ہے اور ظلم ہو رہا ہے اور جگہ جگہ بدکاری کے اڈے کھلے ہوئے ہیں اور حرام کاری ہو رہی ہے, تو میرے اندر تو یہ طاقت نہیں ہے کہ میں یہ اپنے ہاتھ سے روکوں یا میں آپ لوگوں کو ساتھ لے کر چلوں, چلو بھی ہم سینما توڑ دیں, یہ شراب خانہ توڑ دیں. اس طریقے سے تو برائی کو نہیں روکا جا سکتا, انارکی پھیلتی ہے. اس کے لیے خلافت کے نظام کا ہونا ضروری ہے. جب نظام خلافت ہوگا تو جب پھر قوت و طاقت کے ذریعے سے برائی کے ان سرچشموں اور برائی کے اڈوں کو بند کیا جا سکے گا.
اور مظلوم کی مدد بھی نہیں ہو سکتی جب تک کہ خلافت کا نظام نہ ہو. آپ اندازہ کیجئے, وہ ٹوٹے پوٹے خلیفہ تھے, کمزور سے خلیفہ, اور ان کے اندر بہت ساری کمزوریاں بھی پائی جاتی تھیں, لیکن وہ مظلوم مسلمان کی مدد کرتے تھے. بارہا واقعہ آپ نے سنا حجاج بن یوسف کا, ایک مظلوم لڑکی کی مدد کی. لیکن آج 56 یا 58 جو اسلامی ممالک ہیں ان میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں جو دنیا کے مظلوم مسلمانوں کی مدد کر سکے. ہمارے ہاں عافیہ صدیقی کے حوالے سے بہت سے آرٹیکل لکھے گئے, بہت سے کالم لکھے گئے, بڑے جوشیلے قسم کے مضامین میں نے پڑھے, اور بڑے میں نے بینر لگے ہوئے دیکھے اسلام آباد کے اندر, پنڈی کے اندر, لاہور کے اندر, کراچی کے اندر بینر بھی لگے ہوئے, جلوس بھی نکل رہے ہیں, آرٹیکل بھی لکھے جا رہے ہیں, لیکن عافیہ صدیقی کو کوئی رہا نہیں کروا سکا. اور شرم کی بات یہ کہ اس کی رہائی کے لیے اگر کوئی سنجیدہ کوشش کر رہی ہے تو ایک نو مسلم انگریز لڑکی کر رہی ہے, مسلمانوں میں کوئی سنجیدہ نظر نہیں آتا. نعرے لگانے والے تو بہت ہیں اور نعروں کو کیش کرانے والے بھی بہت ہیں اور اپنے مضامین کی داد جانے والے بھی بہت ہیں, لیکن سنجیدہ طور پر اس کی رہائی کے لیے کوشش کرنے والا کوئی نہیں. اور معاملہ صرف ایک عافیہ صدیقی کا تو نہیں ہے, پتہ نہیں کتنی عافیہ صدیقی اس طریقے سے غیر مسلموں کے شکنجے میں جکڑی ہوئی ہیں اور ظلم و ستم سہ رہی ہیں سالہ سال سے. اور جو مرد ان کے پنجے میں ہیں ان کا تو کوئی شمار نہیں. نہ معلوم کتنے ہی مسلمان نوجوان ایسے ہیں جنہوں نے سالہ سال سے سورج نہیں دیکھا, جنہوں نے سالہ سال سے اس دنیا کی آوازوں کو نہیں سنا. اس طریقے سے ان کو تہ خانوں میں اور جنگلی جانوروں جیسے ان سے بھی بدتر پنجروں میں بند رکھا گیا ہے. لیکن اگر آج نظام خلافت ہوتا تو عافیہ صدیقی جیسی کوئی بہن اور بیٹی یہود و ہنود کے پنجے میں نہ ہوتی, آج گوانتانامو میں مظلوم مسلمان تڑپ نہ رہے ہوتے, اور آج ہمارے صدر صاحب کو کشکول گدائی لے کر پوری دنیا میں چکر لگانے کی ضرورت پیش نہ آتی. اگر نظام خلافت قائم ہو تو پھر تو سارے عالم اسلام کے وسائل ہر مسلمان کے وسائل. سعودیہ کے چشموں پر میرا بھی اتنا حق ہے جتنا کہ سعودی حکمرانوں کا حق ہے. اسلام تو یہ سکھاتا ہے, اسلام کا نظام خلافت تو یہ سکھاتا ہے کہ دنیا بھر میں اللہ نے جتنے بھی وسائل مسلمانوں کو دیے ہیں ان پر سارے مسلمانوں کا حق ہے, صرف سعودی شہزادوں کا حق تو نہیں ہے اور صرف عرب کے بادشاہوں کا حق تو نہیں ہے. وہ جو غریب مسلمان بھوک سے تڑپ رہا ہے اس کا بھی تیل کے کنوؤں پر اتنا ہی حق ہے جتنا کہ ان شہزادوں اور بادشاہوں کا حق ہے. اسلام تو یہ سکھاتا ہے. تو اگر آج نظام خلافت ہوتا تو اس طریقے سے ہمیں کشکول گدائی لے کر پوری دنیا میں پھرنے کی ضرورت پیش نہ آتی. اگر اسلام کا نظام خلافت ہوتا تو رب کعبہ کی قسم کسی ہالینڈ کے اور دوسرے ملک کے کافر کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کارٹون بنانے کی جرت نہ ہوتی, نہیں کر سکتے تھے. اگر ان کو پتا ہوتا کہ سارے کے سارے مسلمان ایک خلیفہ کے تحت متحد ہیں اور ان سب کی آواز مشرق سے مغرب تک ایک ہی آواز ہے, ان کو جرت نہ ہوتی. اگر مسلمانوں کے اندر نظام خلافت ہوتا تو اللہ کی قسم کسی کو قرآن کریم کو ٹھڈے مارنے کی جرت نہ ہوتی, قرآن کریم کی توہین کرنے کی جرت نہ ہوتی. خلافت کے نظام سے محروم ہو کر نہ معلوم ہم کتنی سعادتوں سے اور برکتوں سے محروم ہو. اور اللہ جانتا ہے کہ جب ہم قرآن میں اور احادیث میں نظام خلافت کی اہمیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو خدا جانتا ہے, میں آپ کے سامنے بیٹھ کر کہہ رہا ہوں کہ اپنے مسلمان ہونے کے بارے میں شک ہونے لگتا ہے.
جب ہم ایک طرف قرآن اور حدیث میں نظام خلافت کی اہمیت پر احادیث اور آیات کا مطالعہ کرتے ہیں اور دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم صدیوں سے اس نظام سے محروم ہیں تو ہمیں اپنے مسلمان ہونے کے بارے میں شک ہونے لگتا ہے. مثال کے طور پر میں چند آیات اور چند احادیث آپ کے سامنے پڑھوں گا. سورہ نساء میں آیت نمبر 59 اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. اے ایمان والو اطاعت کرو اللہ کی, اطاعت کرو اللہ کے رسول کی, اور اطاعت کرو اپنے میں سے اولو الامر کی. یہ اولو الامر کون ہے؟ اگرچہ ایک قول یہ بھی ہے اولو الامر سے مراد علماء ہے, لیکن راجے قول یہ ہے کہ اولو الامر سے مراد خلیفہ وقت ہے, امیر المسلمین ہے, امام المؤمنین ہے, ان کی اطاعت کرو. اب اللہ کہہ رہے ہیں اطاعت کرو کس کی؟ اللہ کی, میرے رسول کی, اور اطاعت کرو اولو الامر کی. تو اولو الامر کی اطاعت تو تب کی جائے گی جب وہ ہوں گے. اب اولو الامر تو ہے نہیں تو اطاعت کیسے؟ معلوم ہوا کہ اولو الامر کا ہونا ضروری ہے تاکہ ان کی اطاعت کی جائے, اور جب تک اولو الامر نہیں ہوں گے تب تک ہمارے آپس کے اختلافات ختم نہیں ہو سکتے, آپس کے جھگڑے ختم نہیں ہو سکتے. اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم ان لوگوں کو اولو الامر مان لیں جو اللہ اور اس کے رسول کے ایک ایک حکم کو توڑنے والے ہیں, جو جوڑ توڑ کے ذریعے سے اقتدار میں آنے والے ہیں, جو امریکہ کی غلامی کو اپنی کامیابی کی سند سمجھنے والے ہیں, جو سود کے نظام کو رواج دینے والے ہیں, جو ناچ گانے کی محفلیں سجانے والے ہیں, جو امت کی بیٹیوں سے عزت کھیلنے کی عزت سے کھیلنے والے ہیں, جو کرپشن کی سرپرستی کرنے والے ہیں. مجھے تو حیرت ہوتی ہے ہمارے خطیب جو بھولے والے خطیب ہیں وہ آج تک جو خطبہ پڑھتے ہیں تو اس میں پڑھتے ہیں بس سلطان مسلم ذل اللہ فی الارض, مسلمان بادشاہ یہ زمین میں اللہ کا سایہ ہے, اور جس نے اللہ کے سایہ کی توہین کی اللہ اس کی توہین کرے گا. تو کیا یہ جو ہم پر چھائے ہوئے مسلمان بادشاہ ہیں یہ ذل اللہ ہے؟ یہ اللہ کا سایہ ہے؟ یہ تو ہم پر اللہ کا غضب ہے, یہ تو ہم پر اللہ کا عذاب ہے, یہ تو ہمارے گناہوں کی سزا ہے. اس لیے کہ کہہ دیا گیا کہ تم اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرو گے تو اللہ کے عذاب دینے کی ایک صورت یہ ہوگی کہ اللہ تم پر ظالم حکمرانوں کو مسلط کر دے گا. تو یہ تو اللہ کا عذاب ہے, اللہ کی طرف سے ہمارے گناہوں کی سزا ہے, اور ہمارے بھولے والے خطیب ان کو کیا کہہ رہے ہیں؟ ذل اللہ فی الارض, یہ زمین میں اللہ کے سائے ہیں. اللہ اکبر. جبکہ خود ان سے پوچھو, خود ان سے پوچھو ان حکمرانوں سے, تو یہ کہیں گے کہ ہمارے اوپر تو امریکہ کا سایہ ہے. یہ نہیں کہیں گے کہ ہمارے اوپر اللہ کا سایہ ہے, بلکہ کہیں گے کہ ہمارے اوپر امریکہ کا سایہ ہے. مجھے وہ نہیں بھولتا, آپ کو بھی نہیں بھولا ہوگا, ہمارے سندھ کے مذہبی وزیر اعلی نے فرمایا تھا ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا اس لیے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے, امریکہ ہمارے ساتھ ہے, آرمی ہمارے ساتھ ہے, یہ تین چیزیں ہمارے ساتھ ہیں. تو میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ اللہ کا جوڑ تو انہوں نے صرف شیر کا وزن پورا کرنے کے لیے ملا لیا, مگر نہ اصل وہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا اس لیے کہ امریکہ ہمارے ساتھ ہے اور آرمی ہمارے ساتھ ہے. اللہ کو تو ایسے ہی جیسے کوئی خنزیر کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھ لے, تو ایسی اللہ کا نام اس نے جوڑ لیا, مگر نہ اصل جو طاقت کا راز سمجھتے ہیں وہ امریکہ کی سرپرستی کو. تو ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اوپر اللہ کا سایہ ہے, وہ کہتے نہیں ہمارے اوپر امریکہ کا سایہ ہے, مغرب کا سایہ ہے, یہودیوں کا سایہ ہے, عیسائیوں کا سایہ ہے, اس لیے ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا. تو ایک تو یہ آیت کریمہ جس میں اللہ نے اولو الامر کی اطاعت کا حکم دیا. احادیث دیکھیں
تو بڑی سخت احادیث ہے میرے بھائیوں. میں نے عرض کیا کہ یہ احادیث تو ایسی ہیں کہ ان کے مطالعے کے بعد اپنے ایمان اور اپنے اسلام میں شک ہونے لگتا ہے. صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من ماتا بلیس فی عنقہ بیعت مات میتۃ جاہلیہ, جس شخص کا اس حال میں انتقال ہوا کہ اس کی گردن میں بیعت کا پٹا نہیں تھا, وہ کسی خلیفہ کسی امام کے ہاتھ پر بیعت نہیں تھا, اس حالت میں اس کا انتقال ہوا تو وہ جاہلیت کی موت مرے گا, وہ کفر کی موت مرے گا. اب بتائیے اتنی سخت حدیث اور ہم اس نظام سے محروم ہیں. یہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جو بیعت کے بغیر مر گیا وہ جاہلیت کی موت مرا, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس بیعت سے مراد یہ ہے کہ کسی صوفی صاحب کی بیعت کا ہونا ضروری ہے, کسی مولوی صاحب کی بیعت کا ہونا ضروری ہے, یا کسی پیر صاحب کی بیعت کا ہونا ضروری ہے؟ یاد رکھیے کہ اس حدیث میں اس بیعت کا کوئی ذکر نہیں ہے, اس لیے کہ یہ جو اپنی اصلاح کے لیے بیعت کی جاتی ہے کسی پیر صاحب کے ہاتھوں پر, کسی مرشد کے ہاتھوں پر, کسی مربی کے ہاتھ پر, یہ بیعت تو تمام علماء کہتے ہیں نہ فرض ہے نہ واجب ہے, زیادہ سے زیادہ ایک مستحب ہے, نفلی چیز ہے. چنانچہ علماء کہتے ہیں کہ اپنی اصلاح کرنا اور کروانا ضروری ہے, کسی صوفی کسی مرشد کے ہاتھ پر بیعت ہونا ضروری نہیں ہے. اگر کوئی شخص بیعت ہو جائے لیکن اپنی اصلاح کی فکر نہیں کرتا تو یہ بیعت اس کو کچھ بھی فائدہ نہیں دے گی, اور اگر اپنی اصلاح کر لے اگرچہ بیعت نہ ہو تو اس کے لیے بیعت ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمارے ہاں بعض لوگوں نے اس بیعت کو, یہ جو محلے کی سطح پر بیعت ہے, یہ جو خانقاہ کی سطح پر بیعت ہے, یہ جو ایک شہر کی سطح پر بیعت ہے, یا اپنے تزکیے اور اصلاح کے لیے بیعت ہے, اس بیعت کو اتنا ضروری سمجھ لیا کہ اصلاح پیچھے ہٹ گئی بیعت مقدم ہو گئی. چنانچہ بہت سے لوگ بیعت تو ہو جاتے ہیں مگر اصلاح نہیں کرتے. سب کی بات نہیں کرتا, الحمدللہ اصلاح کی فکر کرنے والے بھی بہت ہیں, ایسے بھی ہیں جنہوں نے کسی مرشد کے ہاتھ میں ہاتھ دیا اور ان کی زندگی بدل گئی. شرابی تھے, زانی تھے, بدکار تھے, اللہ نے نمازی بنا دیا, حاجی بنا دیا, تہجد گزار بنا دیا, ایسی مثالیں بھی ہیں. لیکن بے شمار لوگ ایسے ہیں جو کسی کاروباری پیٹ پرست پیر کے ہتھے چڑھ گئے اور صرف بیعت کر لی, نذرانے دیتے ہیں, ہدیے دیتے ہیں, لیکن اپنی اصلاح نہیں کرتے, اور سوچ یہ ہے کہ صرف ان نذرانوں ہی کی برکت سے ہم جنت میں چلے جائیں گے, چاہے نماز پڑھے نہ پڑھے, روزے رکھے نہ رکھے, اور اللہ اور اس کے رسول کا کوئی حکم پورا کرے یا نہ کرے. تو حدیث میں جس بیعت کے نہ ہونے پر وعید سنائی گئی ہے اس سے مراد یہ بیعت نہیں ہے, بیعت اصلاح, بیعت تزکیہ, یہ بیعت مراد نہیں ہے. اور یہاں مناسب سمجھتا ہوں کہ وہ فرق بھی بتا دوں جو سوال اٹھایا گیا کہ بیعت خلافت اور امامت میں کیا فرق ہے. بیعت تو یہ ہے کہ اپنی اصلاح کے لیے کسی کے ہاتھ میں ہاتھ دیا جائے, بیعت کر لی جائے, یہ بھی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی, مومن مردوں نے بیعت کی, مومن عورتوں نے بیعت کی, اور عہد کیا کہ ہم آج کے بعد شرک نہیں کریں گے, زنا نہیں کریں گے, اولاد کو قتل نہیں کریں گے, بہتان نہیں لگائیں گے. چنانچہ اللہ نے فرمایا, یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک علی ان لا یشرکن باللہ شیئا, اے میرے نبی جب آپ کے پاس مومن عورتیں آئیں اور بیعت کریں, وعدہ کریں اس بات کا, لا یشرکن باللہ شیئا, آج کے بعد اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گی, بلا یسرقنا اور چوری نہیں کریں گی, بلا یزنینا اور زنا نہیں کریں گی, بلا یقتلنا اور اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی, تو اگر یہ وہ بیعت کریں, یہ وعدہ کریں, فبایعھن, تو آپ ان کو بیعت کر لیں اور اللہ سے ان کے لیے مغفرت کو طلب کریں. اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے.
تو یہ ایک بیعت اصلاح ہے، یہ بھی حدیث ثابت ہے کہ اپنی اصلاح کے لیے وہ بیعت کی جائے، اور خلافت کا نظام ایک الگ نظام ہے۔ اور میں نے بتا دیا کہ ویسے خلیفہ کو امام بھی کہتے ہیں، اور امامت امامت صغریٰ بھی ہو سکتی ہے، امامت کبریٰ بھی۔ تو امامت صغریٰ تو یہ محلے کی مسجد کی امامت، اور امامت کبریٰ پورے عالم اسلام کی امامت۔ لیکن حدیث میں جس بیعت کے نہ ہونے پر اللہ کے نبی نے وعید سنائی، اور وعید بھی اتنی سخت، فرمایا کہ جو دنیا سے اس حال میں گیا کہ وہ کسی خلیفہ کے ہاتھ پر بیعت کرنے والا نہیں تھا، وہ مرے گا تو جاہلیت کی موت مرے گا۔ اس بیعت سے مراد خلیفۃ المسلمین کی بیعت ہے، عام بیعت مراد نہیں ہے۔ اسی طریقے سے کتاب و سنہ میں روایت ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من مات ولیس علیہ امام مات میتتا جاہلیہ، جس شخص کا اس حال میں انتقال ہوا کہ اس پر کوئی امام نہیں تھا، کوئی خلیفہ نہیں تھا، تو وہ جاہلیت کی موت مرے گا۔ پہلی حدیث میں تو یہ بتایا کہ امام تھا اور اس نے بیعت نہیں کی تو جاہلیت کی موت مرے گا، اور دوسری حدیث میں یہ بتایا کہ اگر مسلمانوں کا انتقال اس حال میں ہو کہ ان پر کوئی امام اور خلیفہ نہ ہو تو وہ مریں گے تو جاہلیت کی موت مریں گے۔ گویا کہ پہلی حدیث میں یہ بتایا کہ تم پر بیعت کا کرنا فرض ہے، دوسری حدیث میں یہ بتایا کہ تم پر اپنا امام اور خلیفہ مقرر کرنا یہ فرض ہے۔ پہلی حدیث میں ہماری ذمہ داری بتائی کہ امام اور خلیفہ ہے تو تم بیعت کرو، اور دوسری حدیث میں یہ بتایا کہ اگر کوئی امام اور خلیفہ نہ ہو تو اپنے لیے کسی خلیفہ کا تقرر کرو۔ اگر پوری کی پوری امت کسی خلیفہ اور امام کا تقرر نہیں کرتی تو پوری کی پوری امت گناہگار ہوتی، اور جب وہ خلیفہ ہو تو پھر اس کی اطاعت کرنا بھی فرض۔ یہ بھی بتا دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح بخاری کی روایت ہے، السمع والطاعة على المرء المسلم فيما احب وكره ما لم يؤمر بمعصية فإذا امر بمعصية فلا سمع ولا طاعة۔ فرمایا کہ مسلمان شہری پر، مسلمان رعایا پر اپنے خلیفہ کی بات کا ماننا اور سننا یہ فرض ہے، چاہے وہ بات اس کو پسند ہو یا پسند نہ ہو، جب تک کہ اس کو اللہ کی نافرمانی کا حکم نہ دیا جائے۔ ہاں اگر اسے اللہ کی نافرمانی کا حکم دیا جائے تو پھر لا سمع ولا طاعة، پھر نہ خلیفہ کی بات کو سنا جائے گا نہ اس کی اطاعت کی جائے گا۔ لیکن اگر ہو خلیفہ اور وہ نیکی کی بات کا حکم دے تو اس کی اطاعت کرنا فرض ہوگا، اور قربان جاؤں اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کی خاک پر۔ فرمایا کہ اگر تمہارا امیر مقرر کر دیا جائے کسی حبشی کو اور ناک کٹے کو تمہارا امیر مقرر کر دیا جائے تو اس کی بھی اطاعت کرنا تم پر لازم ہوگا۔ اللہ اکبر۔ آج سوا چودہ سو سال بعد، آج سوا چودہ سو سال کے بعد امریکہ میں گویا کہ ایک معجزہ ہوا ہے، معجزہ کہ ایک کالا بلکہ سانولا صدر بن گیا امریکہ کا، تو پوری دنیا میں ایک تہلکہ مچ گیا۔ کہا جا رہا ہے کہ سیاہ فام لیڈروں نے جو صدیوں پہلے خواب دیکھا تھا اس کی تعبیر آج سامنے آئی ہے، صدیوں پہلے خواب دیکھا تھا، اور اس کے لیے بڑی قربانیاں دی، کالوں کو بڑی قربانیاں دینی پڑی۔ دنیا جانتی ہے جن لوگوں نے آج سے 50 سال پہلے 60 سال پہلے امریکہ دیکھا تو وہ جانتے ہیں کہ وہاں پر کالوں کے ہسپتال الگ تھے، گوروں کے ہسپتال الگ، کالوں کی بسیں الگ، گوروں کی الگ، اور کالوں کے راستے الگ، گوروں کے الگ، ہوٹل الگ، اور شراب خانے الگ، ہر چیز الگ۔ حتیٰ کہ ہم نے بعض سفر ناموں میں یہاں تک پڑھا
کہ بعض محلوں میں یہ لکھا ہوا تھا کہ یہاں کتے اور کالے کا داخلہ ممنوع ہے۔ اس حد تک تعصب، اور آج صدیوں کی جدوجہد کے بعد وہاں ایک سانولا یا کالا ان کے باطل نظام میں صدر بن گیا تو پوری دنیا میں ایک تہلکا مچا ہوا ہے۔ لیکن قربان جاؤں اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کی خاک پر کہ آپ نے 1450 سال پہلے، جبکہ دنیا اس اعلان کے سننے کے موڈ میں نہیں تھی، آج تو پھر بھی موڈ ہے، میڈیا کے ذریعے سے ایک ماحول بنا دیا گیا بھئی سارے انسان ایک جیسے ہیں، کالے اور گورے ایک جیسے ہیں، ایک ماحول بنا دیا گیا۔ لیکن اس وقت تو ماحول بنا ہوا نہیں تھا، جاہلیت کا ماحول تھا، شرک کا ماحول تھا، قوم پرستی کا ماحول تھا، نسل پرستی کا ماحول تھا اور رنگ پرستی کا ماحول تھا۔ اس ماحول میں ہمارے آقا نے اعلان کیا تھا، الا لا فضل لعربی الا اجمی بلا لاجمی الا عربی بلا لاحمر الا اسود بلا لاسمد الا احمر الا بالتقوى۔ لوگوں کسی عربی کو اجمی پر اور اجمی کو عربی پر اور گورے کو کالے پر اور کالے کو گورے پر کوئی فضیلت نہیں مگر تقوا کے بغیر، مگر تقوا کے ساتھ۔ فضیلت ہوگی تو تقوا کے ساتھ ہوگی، تقوا نہیں ہے تو ابو لہب کا رنگ، ابو لہب کا رنگ گورا، نسل کا آلہ، ویسے مالدار اور بڑی جماعت والا، لیکن اللہ نے فرمایا تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب۔ اور تقوا ہے، ایمان ہے، تو اللہ کے نبی نے حضرت بلال کو کعبے پر کھڑا کر دیا، اے بلال آج کعبے پر کھڑے ہو کر اذان دو کہ یہاں کسی غیر قریشی کو چڑھنے کی اجازت نہیں تھی، کسی کالے کو چڑھنے کی اجازت نہیں تھی، لیکن آج انقلاب آ چکا ہے، بلال اٹھو اور آج کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر تم اذان دو۔ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس وقت اور صرف نعرہ نہیں لگایا، صرف تقریر نہیں کی، عملی طور پر ایسا کر کے دکھا دیا، کالوں کو گورنر بنایا، کالوں کو آپ نے امیر بنایا، کالوں کو امام بنایا، نابینوں کو امام بنایا، ہمارے آقا نے غریبوں کو امام بنایا، امیروں کا دماغ سیدھا کر۔ تو آقا نے فرمایا کہ جو تمہارا خلیفہ ہے اس کی اطاعت کرنا واجب ہے، اگرچہ وہ حبشی کیوں نہ ہو، اگرچہ وہ ناک کٹا ہوا کیوں نہ ہو، جس کو تمہارا خلیفہ بنا دیا جائے اور وہ اللہ کے حکموں کی اطاعت کرتا ہے اور تمہیں نیکی کا حکم دیتا ہے تو پھر اس کی اطاعت کرنا واجب ہے۔ اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خلیفۃ المسلمین کو، امیر المؤمنین کو مسلمانوں کے لیے ایک ڈھال قرار دیا، ایک ڈھال۔ آج سچی بات ہے ہم ڈھال سے محروم ہیں، آج ہم ڈھال سے محروم ہیں، آج ہم یتیم ہیں، بے سہارا ہیں، مسلمان کو کوئی پوچھنے والا نہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جو کسی نے کہا تھا نا، جب حضور انتقال فرما گئے تھے، کہ مسلمانوں کا یہ حال تھا کہ جیسے سردیوں کے دن ہوں اور اندھیری رات ہو اور بکریوں کا ریوڑ ہو اور بھیڑیوں کی کثرت ہو اور چرواہا کوئی بھی نہ ہو، یہ حال تھا۔ اور اللہ نے حضرت ابوبکر صدیق کو مسلمانوں کے لیے ڈھال بنا کر کھڑا کر دیا۔ اس وقت خدا کی قسم آج مسلمان اس سے زیادہ برے حال میں، جیسے سردیوں کے دن ہوں، اندھیری رات ہو اور بھیڑ بکریوں کا، یہ مسلمانوں کا، بھیڑ بکریوں کا ریوڑ ہو اور بھیڑیوں کی کثرت ہو، یہ یہود و ہنود بھیڑیے کا کردار ادا کر رہے ہیں، بھیڑیوں کی کثرت ہو اور چرواہا کوئی بھی، مسلمان خلیفہ کے بغیر ایسے ہیں جیسے بکریوں کا ریوڑ بھیڑیوں کے ہجوم میں چرواہے کے بغیر۔ حضور نے فرمایا کہ امام اور خلیفہ مسلمانوں کے لیے ڈھال۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، فرمایا کہ انما الامام جنن یقاتل من ورائه ویتقى به، اللہ اکبر۔ فرمایا کہ امام اور خلیفہ وہ مسلمانوں کے لیے ڈھال ہوتے ہیں،
اس ڈھال کے پیچھے رہ کر مسلمان جہاد بھی کر سکتے ہیں اور اس ڈھال کے ذریعے سے مسلمان اپنا بچاؤ بھی کر سکتے ہیں. آئی ڈھال ہی نہیں ہے, آئی ڈھال ہی نہیں تو کس ڈھال کے پیچھے رہ کر مسلمان جہاد و قتال میں حصہ لے اور کس ڈھال کے ذریعے سے مسلمان اپنا بچاؤ کرے. اور فرمایا فَإِنْ أَمَرَ بِتَقْوَى اللَّهِ وَعَدَلَ كَانَ لَهُ بِذَلِكَ, اگر وہ امام اور خلیفہ اللہ کے تقوی کا حکم دیتے ہیں, عدل کرتے ہیں, اس کو اس کا اجر ملے گا. وَإِنْ يَأْمُرْ بِغَيْرِهِ كَانَ عَلَيْهِ مِنْهُ, اور اگر کوئی غلط حکم دیتے ہیں تو اللہ کا غضب اس پر نازل ہوگا. ایک سوال یہ بھی اٹھایا گیا کہ خلیفہ بننے کے لیے کیا شرائط ہے. اختصار کے ساتھ عرض کروں گا, تفصیل میں نہیں جاؤں گا. تقریباً 10 شرائط لکھی ہیں علماء نے. پہلی شرط یہ کہ مسلمان ہو. غیر مسلم مسلمانوں کا حکمران اور خلیفۃ المسلمین وہ نہیں ہو سکتا. دوسری شرط یہ کہ مرد ہو, عورت خلیفہ نہیں بن سکتی, یہ واضح سی بات ہے. تیسری شرط یہ کہ عاقل ہو, پاگل نہ ہو. اور چوتھی شرط یہ کہ بالغ ہو, نابالغ نہ ہو. پانچویں شرط یہ کہ بول سکتا ہو, سن سکتا ہو, دیکھ سکتا ہو. ایسا نہیں کہ گونگا بہرا ہو. ہم نے سنا ہے کہ ہمارے پاکستان میں ایسا بھی حکمران آ چکا جو بیچارہ بول بھی نہیں سکتا تھا, بات کرتا تو اس کے منہ سے جھاگ نکلتی تھی, اور کہتے غیر ملکی حکمرانوں سے گفتگو کرتا تو یک طرف ٹریفک چلتا تھا. اس لیے کہ دوسرے کو اس کی بات سمجھ میں نہیں آتی تھی, اس طریقے سے کرتا تھا. اور چھٹی شرط یہ کہ آزاد ہو, غلام نہ ہو. اور ساتویں شرط یہ کہ عادل ہو, ظالم نہ ہو. اور آٹھویں شرط یہ کہ صاحب رائے ہو, سمجھدار ہو, حکمرانی کی صلاحیت رکھتا ہو, داخلہ اور خارجہ امور میں مہارت رکھتا ہو. اور نویں شرط یہ کہ بہادر ہو, بزدل نہ ہو, ایک کال پر ہی اپنے ملک کو دوسرے کے حوالے کر دے. اور دسویں شرط یہ کہ شرعی مسائل میں مہارت رکھتا ہو. اللہ اکبر, شرعی مسائل میں مہارت رکھتا ہو وہ مسلمانوں کا خلیفہ بن سکتا ہے. حضرت مفتی محمود صاحب نور اللہ مرقدہ کا واقعہ ہمیشہ یاد آتا ہے. ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں ایک کانفرنس ہوئی اجتہاد کے موضوع پر, جس میں اسکالروں نے اور دانشوروں نے بڑا زور دیا کہ اجتہاد کا دروازہ کھولنا چاہیے, اجتہاد ہونا چاہیے. تو مفتی محمود صاحب کی باری آئی تو انہوں نے فرمایا کہ ہاں میں بھی آپ کے ساتھ متفق ہوں کہ اجتہاد کا دروازہ کھولنا چاہیے اور اجتہاد کی اجازت ہونی چاہیے, مگر اجتہاد کے لیے علماء نے بہت ساری شرطیں لکھی ہیں کہ مجتہد وہ بن سکتا ہے جس کے اندر یہ شرط ہو, یہ شرط ہو, قرآن پر نظر ہو, حدیث پر نظر ہو, فقہ پر نظر ہو, آثار صحابہ پر نظر ہو. لیکن میں اس وقت ساری شرطیں نظر انداز کرتا ہوں, ایک شرط صرف بیان کرتا ہوں اور امید ہے کہ آپ بھی اس میں میرے ساتھ اتفاق کریں گے. وہ یہ کہ مجتہد کو کم از کم ناظرہ قرآن تو آنا چاہیے. تو کہنے لگے ہاں یہ تو شرط ہونی چاہیے. تو فرمایا کہ جس کو ناظرہ قرآن صحیح تلفظ کے ساتھ آتا ہے وہ ہاتھ کھڑا کر دے. تو کوئی ہاتھ بھی نہ اٹھا. تو کہاں تو یہ شرط تھی کہ شرعی مسائل میں مہارت کا ہونا ضروری ہے. آج ہمارے بڑے تو وہ ہیں جن کو قرآن کریم بھی صحیح تلفظ کے ساتھ نہیں آتا. تو یہ شرائط بیان کی گئیں خلیفۃ المسلمین کے لیے. اور بھائی نظام خلافت کیسے قائم ہوگا, اس کے لیے ہم سب کو مل جل کر جدوجہد کرنی ہوگی. جیسے آج ہم مہنگائی کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں, فحاشی کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں, اریانیت کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں, لا قانونیت کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں, ظلم و ستم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں, بجلی گیس کے بلوں میں اضافے کے خلاف آوازیں اٹھاتے ہیں, ہمیں اجتماعی طور پر نظام خلافت کے قیام کے لیے بھی آواز اٹھانی ہوگی.
قطرے سے دریا بنتا ہے، قطرہ قطرہ سے دریا بنتا ہے، میں آواز لگاؤں گا، آپ آواز لگائیں گے، ہر مسجد سے آواز اٹھے گی، پاکستان میں آواز اٹھے گی، پوری دنیا میں آواز اٹھے گی، تو انشاءاللہ وہ وقت آئے گا کہ جب مسلمانوں کے اندر نظام خلافت عملی طور پر قائم ہوگا، اور اس کے بغیر مسلمانوں کے مسائل حل نہیں ہو سکتے، خدا کی قسم حل نہیں ہو سکتے، مسلمانوں کی ذلت عزت میں نہیں بدل سکتی، پٹرول سے عزت حاصل نہیں ہوگی، سونے چاندی کے ذخائر سے عزت حاصل نہیں ہوگی، بڑی بڑی گاڑیاں رکھنے سے عزت حاصل نہیں ہوگی، ہم دیکھ رہے ہیں ان سب کو ذلیل ہوتے ہوئے عزت حاصل ہوگی نظام خلافت کے قیام سے اور اسلامی نظام کے قیام سے، ہمیں اس کے لیے مل جل کر جد جہد کرنی ہوگی۔ ایک سوال یہ بھی اٹھایا گیا کہ ایک وقت میں کئی خلفاء ہو سکتے ہیں؟ نہیں، ایک وقت میں کئی خلفاء نہیں ہو سکتے، اصل قانون یہی ہے، حکم یہی ہے کہ پورے عالم اسلام کا ایک ہی خلیفہ ہو۔ اور میرے بھائیوں، میری بہنوں، یقین کریں عالم کفر کو سب سے زیادہ ڈر اس بات کا ہے کہ کہیں مسلمان ایک خلیفہ پر جمع نہ ہو جائیں، سب سے زیادہ ڈر اس بات کا ہے، کہیں ایک قیادت کے تحت یہ متحد نہ ہو جائیں، یہ بکھرے ہوئے قطرہ، یہ بکھرے ہوئے قطرے بکھرا ہوا سمندر نہ بن جائے، سب سے زیادہ خوف ان کو اس بات کا ہے۔ اور جس دن ایسا ہو گیا وہ دن کفر کی موت کا ہوگا، وہ مسلمان دشمنوں اور اسلام دشمنوں کی موت کا دن ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ دن دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نظام خلافت کے قیام کے لیے ہم سب کو مل جل کر جدوجہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بہت دنوں سے مجھے گلے کی کچھ تکلیف ہے، بس اللہ پاک نے آپ کی دعاؤں کی برکت سے درس کو مکمل کرنے کی توفیق دے دی۔ رات کو انشاءاللہ مغرب کے بعد مدنی مسجد نارتھ ناظم آباد این بلاک میں درس ہوگا، اور اگلے مہینے میں تو حاضر نہ ہو سکوں گا، اللہ پاک نے میرے لیے حج کی سعادت مقدر فرمائی ہے، اور کوئی نہ کوئی انشاءاللہ بہترین عالم جو ہیں اور مدرس وہ تشریف لائیں گے اور درس قرآن دیں گے۔ جزاک اللہ۔ حضرت مولانا کے انتہائی شکر گزار ہیں کہ وہ انتہائی اپنے قیمتی اوقات میں سے وقت نکال کر یہاں تشریف لائے اور یہاں ہمیں نصیحتیں کیں، اور درس قرآن جو خلافت کے موضوع پر تھا اس کے مختلف پہلو بیان کیے۔ کچھ اعلانات ہیں، سب سے پہلا اعلان تو اگلے ماہ کا جو درس قرآن ہے وہ اتوار 14 دسمبر خواتین و طالبات میں دین کی بنیادی تعلیمات کی 1 سالہ کلاسز شہر کے 50 مراکز میں شروع ہو چکی ہیں۔ جو خواتین و طالبات اب تک داخلہ نہیں لے سکی وہ یہاں بہادر آباد سینٹر سے فارم حاصل کر لیں۔ تیسرا اعلان ہے، کہ ہمارے یہاں ایک خاتون ہیں، القرآن کورسز کی کارکن بھی ہیں اور طالبہ بھی ہیں، اور آپ کو حیرت ہوگی کہ ان طالبہ کی عمر 90 سال سے اوپر ہے، وہ آج کل بیمار چل رہی ہیں، انہوں نے خصوصی طور پر دعا کے لیے آپ تمام حضرات سے گزارش کی ہے۔ حاجی اقبال صاحب کی صحت کے لیے بھی ہمیں دعا کرنی ہے۔ پچھلا درس قرآن بموضوع مروجہ سودی نظام اور اس کا متبادل، جو کہ مولانا سید عدنان کاکا خیل صاحب اور ڈاکٹر محمد قسیم صاحب نے دیا تھا، اس کی کیسٹس باہر اسٹال پر دستیاب ہیں، وہ لی جا سکتی ہیں۔ ایک اور اعلان رجوع الی القرآن کے حوالے سے، جو ہمارے لیے انتہائی اہم ہے، جمعہ 14 نومبر سے بعد نماز عشاء عالمگیر مسجد عالمگیر روڈ میں 40 نشستوں پر مشتمل فہم القرآن کورس جامعہ معہد الخلیل بہادر آباد کے شیخ الحدیث مولانا محمد یوسف مدنی صاحب کی زیر سرپرستی شروع کیا جا رہا ہے، تو اس میں تمام حضرات شریک ہوں۔ ایک اور اعلان جو انتہائی اہم ہے اور جو ہمارے بلوچستان کے بھائیوں سے متعلق ہے، وہاں زلزلہ آیا ہے اور ان زلزلہ زدگان کی امداد کے لیے الخیر ٹرسٹ کے حضرات انہوں نے باہر اسٹال لگایا ہے،
تو میں تمام حضرات سے گزارش کروں گا کہ اپنے زکوٰۃ صدقات اور دیگر مدات سے ان زلزلہ زدگان کی امداد کریں. میں الخیر ٹرسٹ کے حضرات کو جانتا ہوں, میں خود بھی ان کے لیے کام کرتا ہوں, اور مجھے اندازہ ہے کہ ان کی پینیٹریشن جو ہے بلوچستان کے ان ایریاز میں بہت زبردست ہے, اور وہ جو فار فلنگ ایریاز جہاں بیشتر ٹرسٹ اور بیشتر جو ہے تنظیمیں جو پہنچ نہیں پاتی ہیں, وہاں الخیر ٹرسٹ جو ہے بخیر و خوبی جو ہے وہ کام سر انجام دے رہا ہے. تو میں گزارش کروں گا کہ تمام حضرات جو ہے وہ خواتین سے بھی کہ اپنی امداد جو ہے یہاں ضرور دیتے جائیں. ایک اعلان رجوع الی القرآن کے حوالے سے ایک اور بھی ہے. اللہ کرے کہ رجوع الی القرآن کے سلسلے جو ہے ہمارے شہر میں جو ہے جگہ جگہ قائم ہو جائیں, تاکہ ہمارے نوجوان وہ قرآن کریم کے قریب تر آئیں, اور جو حضرت مولانا نے جو خلافت کے حوالے سے جو گفتگو کی ہے, اس خلافت کے حوالے سے, خلافت کے نظام کو اس دنیا میں قائم کرنے کے حوالے سے زیادہ ہمارے نوجوان تیار ہوں. مختلف شعبوں کے لیے اگر وہ کمپیوٹر سائنس کا ایکسپرٹ ہے تو وہاں اگر وہ دین کی تعلیمات کے زیور سے مرصع ہوگا تو انشاءاللہ تعالی اگر آگے چل کر جو ہے خلافت کا نظام قائم ہوگا تو وہ اپنے شعبے کے اندر مالیات کے شعبے سے متعلق جو ہے کوئی جو نوجوان جو ہے ہمارا وہ مالیاتی شعبوں کے اندر جائے گا, اور ظاہر سی بات ہے اس کا دینی ذہن ہوگا تو وہ وہاں کا مالیاتی نظام درست کرے گا, سیاسی نظام کے حوالے سے وہ بیوروکریسی میں جائے گا تو وہ وہاں کا نظام درست کرنے میں ممد و معاون ہوگا. تو ایک اور سلسلہ اتوار 16 نومبر کو دن 12 بجے شایان لون بلوچ کالونی میں جناب مولانا عبدالستار صاحب مدد اللہ درس قرآن دیں گے, اس میں بھی جو تمام حضرات اور خواتین شریک ہوں. میں حضرت سے گزارش کروں گا کہ وہ دعا فرمائیں. ابھی ہمارے بھائی الطاف صاحب بات کر رہے تھے 90 سالہ طالبہ کی, تو میں نے چاہا کہ اس حوالے سے آپ کو ذرا متوجہ کروں. گزشتہ دنوں مجھے لاہور اور ایک اور شہر میں جانے کا اتفاق ہوا. لاہور تو ابھی تقریباً ایک ہفتہ پہلے جانا ہوا, تو وہاں بالغان کی جماعت تھی جس میں تقسیم انعامات کی تقریب تھی جس میں میں نے شرکت کی. نماز فجر کے بعد سے لے کر نماز اشراق تک نوجوانوں اور بوڑھوں کی کلاس لگتی ہے, اور اس میں 125 طالب علم ہیں جو قرآن کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں, نمازیں صحیح کر رہے ہیں, قرآن کریم کا ترجمہ پڑھ رہے ہیں, سورتیں یاد کر رہے ہیں, دعائیں یاد کر رہے ہیں. اور وہاں جو تقسیم انعامات کی تقریب ہوئی تو پہلا انعام جو حاصل کیا تو وہ 70 سالہ بوڑھے ہیں. تو بھائی دین کا علم حاصل باعث عبرت تھی. ایک ریلوے آفیسر تھے تو ریٹائر ہونے کے بعد, اور آپ جانتے ہیں کہ ریٹائر ہوئے ہوں گے 60 سال یا 65 سال کی عمر میں, تو ریٹائر ہونے کے بعد انہوں نے قرآن کریم حفظ کیا, اور پھر انہوں نے بوڑھوں کی کلاس قائم کی. ان کے دل میں یہ خیال آیا کہ نوجوان اور بچے تو پڑھتے ہیں, بوڑھے نہیں پڑھتے, شرماتے ہیں, تو میں خود بوڑھا ہوں, مجھ سے پڑھتے ہوئے تو نہیں شرمائیں گے. چنانچہ انہوں نے بوڑھوں کی کلاس قائم کی, اور 85 بوڑھے ان سے اپنا قرآن صحیح کروا رہے تھے. تو آپ بھی ہمت کیجئے اور اپنی نمازوں کے اندر, دعاؤں کے اندر, کلموں کے اندر, قرآن کریم کے تلفظ کے اندر, اور فہم قرآن کے اندر تو ہے ہی کمزوری, جو کمزوریاں پائی جاتی ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کریں. درود شریف پڑھ لیجئے, ہم دعا کرتے ہیں. اللہم صل علی محمد و علی محمد. الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. مولا ہمارے حال پر رحم فرما, مولا ہم قابل رحم ہیں, مولا ہمارے حال پر رحم فرما. دین کے اعتبار سے بھی قابل رحم ہیں, دنیا کے اعتبار سے بھی قابل رحم ہیں, مولا ہمارے حال پر رحم فرما.
مولا کرم فرما، مولا معاف فرما دے، مولا اگر تو نے رحم نہ کیا تو ہم تباہ ہو جائیں گے، مولا ہمیں تباہی سے بچا لے، اپنے فضل و کرم سے تباہی سے بچا لے، مولا ہماری ساری پریشانیوں کو دور فرما دے، مشکلات کو آسان فرما دے، جائز ضروریات باعزت طریقے سے پوری فرما دے، مولا ہم سب بیمار ہیں، ہمیں ہمارے اہل و عیال کو، متعلقین کو، محسنین کو جسمانی اور روحانی ساری بیماریوں سے شفا عطا فرما دے، مولا نظام خلافت سے محروم رہ کر ہم بہت سی سعادتوں سے محروم ہو گئے، مولا مسلمانوں کو دوبارہ خلافت کا نظام قائم کرنے کی توفیق عطا فرما، مولا عالم اسلام کو دین کا درد رکھنے والی، امت کی فکر رکھنے والی قیادت نصیب فرما، مولا کرم کر دے، مولا رحم فرما دے، مولا معاف فرما دے، مولا نظام خلافت کے قیام کے سلسلے میں ہم سے جو کوتاہی ہوئی اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دے، اور بقیہ زندگی میں اس کی تلافی کی توفیق عطا فرما دے، مولا جو لوگ تیری کتاب مقدس کا پیغام تیرے بندوں تک پہنچانے کے لیے اپنا مال جان وقت صرف کر رہے ہیں، مولا ان کی کاوشوں کو قبول فرما لے، مولا ان کی قربانیوں کو قبول فرما لے، معاونین کے مال و جان میں برکت عطا فرما دے، مولا ایمان والی زندگی عطا فرما، ایمان پر خاتمہ نصیب فرمانا، اور قیامت کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا، مولا ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ان کے گناہوں کو معاف فرما، نیکیوں کو قبول فرما، مولا جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے اور ہمارے دین اور دنیا کے لیے بہتر ہے وہ بھی عطا فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على رسوله وخير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وأهل بيته اجمعين، آمين برحمتك يا ارحم الراحمين.